साड़ी रिकवरी कितनी हुई? साड़ी 32 लाख। 32 लाख की सामने 2 लाख है। पता लगेगा अब तक जो होता है। अब जानते हैं हम क्यों आए आपके पास? आपका डेजिग्नेशन क्या है? मैं डिप्टी डायरेक्टर टेक्निकल हूँ। पैसे निकालिए जरा 2 लाख रुपए। सर आए ना। सर निकाले। ऐसे ऐसे आपको हम जाने भी नहीं देंगे सर। आप खुद निकालो। ये नंबर सारे हमारे पास हैं। सर ये 1,80,000 रुपए इसको देते हुए रंगे हाथों ने पकड़ा। नोट है कि चबा भी गया। अफसर की जलालत का ये आलम है कि 5,000 का नोट निकाल के कैमरों के सामने निकल लिया तुमने, और तुम्हें लगता है कि तुम इससे बच जाओगे। मुझे हैरानी है लेस्को कैसे लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं। कोई आपको शर्मिंदगी और नजामत हो रही है? तो मैं इस सिस्टम से ही बेजार हूं। टीम सरेआम ने सरकारी इदारों के नेक, दयानतदार और फर्ज शनास मुलाजमीन और अफसरान की हमेशा दिल खोल कर तारीफ की है, लेकिन पहले दिन से बदउनवानों, बेजमीरों, रिश्वतखोरों और हरामखोरों से हमारी खुली जंग रही है, क्योंकि इन जमीर फरोशों ने पाकिस्तान के इदारों को तबाह करके रख दिया है। आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। कोई कौमी सरमाए का बड़ा हिस्सा ऐसे हड़प करता है जैसे इनके बाप दादा की कमाई हो। कोई खुफिया कमीशन खाकर बड़े प्रोजेक्ट्स के कॉन्ट्रैक्ट्स दे रहा है, रिश्वत लेकर मुलाजमतें बांट रहा है। जब पैसा बोलता है तो बड़े बड़े खामोश हो जाते हैं। मुट्ठी गर्म हो जाए तो जेलों में घर जैसी सहूलियात आसानी से दस्तयाब हो जाती हैं। बैंक बैलेंस तगड़ा हो तो सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। कौन नहीं जानता कि सड़कों पर कैसे रिश्वत लेकर चालान माफ कर दिए जाते हैं, कैसे जाली शनाख्ती कार्ड तक आसानी से बन जाते हैं, नजराने और मिठाई के नाम पर जमीर बिक जाते हैं। इस हरामखोरी की कई शक्लें हैं और हर दूसरी शक्ल पहली से ज्यादा भयानक और ज्यादा हैबतनाक है। साड़ी रिकवरी कितनी हुई? साड़ी 32 लाख। 32 लाख की सामने 2 लाख है। पता लगेगा अब तक जो होता है। आज के सरेआम में हम लेस्को यानी लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के सीनियर तरीन अफसरान की भयानक करप्शन का भांडा फोड़ने वाले हैं। एक आला सतह का अफसर कैसे रिश्वत लेता है, कैसे साइलीन के लिए बिछाया जाता है जाल, कैसे आला अफसर के कमरे में सजता है रिश्वत का बाजार। टीम सरेआम ने कैसे डिप्टी डायरेक्टर लेस्को को 2 लाख रुपए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार करवाया। नाकाबिले तरदीद सबूतों के बाद कैसे सीनियर अफसर ने बौखलाहट में शर्मनाक हरकत की, कैसे डिप्टी डायरेक्टर लेस्को अब्दुल्ला शब्बीर कैमरों के सामने 5,000 का नोट निगल गया। साइलीन की जिंदगियां अजीरन करने वाला बाद में कैसे माफिया मांगता रहा। टीम सरेआम के स्टिंग ऑपरेशन के बाद कैसे खुलबली मची। सीनियर अफसर को बचाने के लिए महकमे ने कौन कौन सी भोंडी चालें चली। इंतहाई हैरान कुन और बड़ा दिलचस्प है आज का ये सरेआम। पैसे निकालिए जरा 2 लाख रुपए। सर आए ना। सर निकाले। ऐसे आपको हम जाने भी नहीं देंगे सर। आप खुद निकालो। ये नंबर सारे हमारे पास हैं। सर ये 1,80,000 रुपए इसको देते हुए रंगे हाथों ने पकड़ा। नोट है कि चबा भी गया। अफसर की जलालत का ये आलम है कि 5,000 का नोट निकाल के कैमरों के सामने निकल लिया तुमने, और तुम्हें लगता है कि तुम इससे बच जाओगे। मुझे हैरानी है लेस्को कैसे लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं। कोई आपको शर्मिंदगी और नजामत हो रही है? तो मैं इस सिस्टम से ही बेजार हूं। लेस्को का सताया हुआ एक शख्स टीम सरेआम के पास पहुंचा और बताया कि किस तरह 32 लाख के सिक्योरिटी रिफंड के लिए वो लेस्को के चक्कर लगा लगा कर चकरा गया है, लेकिन लेस्को के अफसरान रिश्वत की भारी रकम के बगैर कोई बात सुनना गवारा नहीं कर रहे। 1 साल गुजर गया है लेकिन लेस्को हुक्काम के कानों पर जूं तक नहीं रेंग रही।
عوام پر ایک جانب بجلی کے بھاری بلوں کی یلغار اور پھر ان بلوں پر ٹیکسوں کی بھرمار ہے، اور دوسری جانب ایسے رشوت خور افسران نے سائلین کی زندگیاں اجیرن کر رکھی ہیں۔ یہ رشوت خور صرف حرام مال ہی نہیں کھاتے بلکہ لوگوں سے رزق حلال کا لقمہ بھی چھین لیتے ہیں۔ تبھی ٹیم سریام نے ان رشوت خور اعلی افسران کو سبق سکھانے کا ارادہ کیا۔ پلان کے مطابق ہم نے اس شخص کو کہا کہ وہ دوبارہ لیسکو کے اس افسر کے پاس جائے اور پیسوں کی ڈیل کرے اور اس کے رشوت کے مطالبے کو خفیہ کیمرے میں ریکارڈ کرے۔ تاہم اس شخص نے یہ سارا کام خود کرنے کی بجائے ہماری ٹیم سے مدد طلب کی، کیونکہ یہ سب کرنا اس کے لیے اتنا آسان نہیں تھا۔ ہم نے اس کی یہ بات اس لیے مان لی کیونکہ ہمارے لیے یہ معمول کی بات تھی۔ اگلے دن ٹیم سریام کا ایک رکن اس کے ساتھ لیسکو کے دفتر پہنچا۔ وہاں پہنچ کر ہمارے ٹیم ممبر اور اس شخص کی ملاقات ڈپٹی ڈائریکٹر کے کار خاص سے ہوئی جس کا نام شفیق تھا، لیکن اپنے نام کے برعکس اس کی شفقتوں اور محبتوں کا محور انسانیت نہیں بلکہ پیسہ تھا، حرام کا پیسہ۔ شفیق جیسے کارندے سینئر افسران کے ساتھ مل کر کیسے رشوت ستانی کا شرمناک دھندا جاری رکھے ہوئے ہیں، پروگرام کا یہ حصہ چونکا دینے والا ہے۔ اس شخص نے ڈپٹی ڈائریکٹر تک پہنچنے کے لیے شفیق کو پورے 20,000 روپے دیے، لیکن لاکھوں روپے ہڑپ کرنے والے شفیق کو 20,000 وصول کرنے کے بعد کوئی خاص خوشی محسوس نہیں ہوئی۔ تبھی تو اس کے چہرے کے بدلے ہوئے تیور دیکھ کر ہمارے ٹیم ممبر نے اسے لالچ دیا کہ فی الوقت کسی طریقے سے ہمارا یہ کام نپٹا دو، اس کے بعد 2 فائلیں اور بھی ہیں، ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ اگر میں نہیں دے رہے تھے بیٹھ کے شفیق بھائی ویٹ کر کے چلے میں پتا گل کچھ کر دیں کرا دے بھائیو بڑے کون نہیں پتا پرانی فائل کٹاوا پہلے تھی راضی ہو بھائی ناراض نہیں کرنا پانا 2 ہجے ہو آنیاں نے میرے پتا ہے 2 پہلے ہو اوکے ادھر اگر تھی اور راضی کو ہونا تو ناراض نہیں ہونا کیونکہ 2 سال کے اور بڑیاں آنیاں نے چلو بڑا جوں توں کر کے شفیق ڈپٹی ڈائریکٹر لیسکو سے ملاقات اور پیسوں کی ڈیل کروانے کے لیے راضی ہو گیا، لیکن شفیق کو اندازہ نہیں تھا کہ اب کی بار اس کا ڈپٹی ڈائریکٹر ایسا پھنسے گا کہ عمر بھر یاد رکھے گا۔ شفیق ہمارے ٹیم ممبر اور درخواست گزار کو لے کر ڈپٹی ڈائریکٹر کے آفس پہنچا۔ یہ ہیں صاحب بہادر ڈپٹی ڈائریکٹر لیسکو عبداللہ شبیر، جو سائلین کو انسان تک نہیں سمجھتے، بس جو سائل منہ مانگی رقم ادا کرے اس کا کام منٹوں میں ہو جاتا ہے اور باقیوں کو اسی طرح سال ہا سال دھکے کھانا پڑتے ہیں۔ ہمارے ٹیم ممبر نے انہیں 32 لاکھ کی فائل پر 2 لاکھ روپے دینے کا وعدہ کیا، لیکن شفیق کی طرح ڈپٹی ڈائریکٹر نے بھی منہ بنا لیا کہ 32 لاکھ کی فائل پر صرف 2 لاکھ کا خرچہ پانی۔ 32 لاکھ ہاں جی 2 لاکھ بجٹ ہی کرنا ہے۔ اصل تو پہلے والا بندہ خراب کر کے وہ پیسے بھی بڑے کھا گیا، ظفر جہاں پہلے آنا وہ تو اصل تو وہی میں کہہ رہا کہ سب کو بندہ پہنچا رہا۔ ہمارے ٹیم ممبر نے اس کے سامنے بھی وہی کہانی دہرائی جو اس کے کار خاص شفیق کو سنائی تھی کہ جناب ابھی تو ابتدا ہے،
ہمارے پاس مزید فائلز بھی ہیں، لہٰذا آپ کو مزید کام بھی دیا جائے گا، یعنی مزید پیسہ ملے گا، جس پر ڈپٹی ڈائریکٹر راضی ہو گیا۔ ہماری یہ ڈیل صبح کے وقت فائنل ہوئی اور شام کو ڈپٹی ڈائریکٹر کو رشوت کی بھاری رقم دینا تھی، لیکن اس سے پہلے ہمیں بہت کچھ کرنا تھا۔ اس رشوت خور اعلیٰ افسر پر پکا ہاتھ ڈالنے کے لیے پوری تیاری کرنا تھی، کیونکہ یہ شخص آسان ہدف نہیں تھا۔ ہر وہ شخص جس پر بھی حرام کا پیسہ خرچ ہوتا ہے، اس کا ضمیر مردہ ہو جاتا ہے، اس کی شرم و حیا ختم ہو جاتی ہے، اس میں سچ اور جھوٹ کی تمیز ختم ہو جاتی ہے، وہ بد اخلاق اور بد نیت ہو جاتا ہے، وہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ ایسے لوگ کبھی بھی آسانی سے اپنا جرم تسلیم نہیں کرتے، اور اس کا اندازہ بعد میں ہمیں بخوبی ہو گیا۔ سر یہ 1,80,000 روپے اس کو دیتے ہوئے رنگے ہاتھوں نے پکڑا، نوٹ ہے کہ چبا بھی گیا۔ افسر کی ضلالت کا یہ عالم ہے کہ 5,000 کا نوٹ نکال کے کیمروں کے سامنے نکل لیا تم نے، اور تمہیں لگتا ہے کہ تم اس سے بچ جاؤ گے۔ کوئی آپ کو شرمندگی اور نظامت ہو رہی ہے؟ تو میں اس سسٹم سے ہی بیزار ہوں۔ کسی بھی نامناسب صورتحال سے بچنے اور ڈپٹی ڈائریکٹر لیسکو کے گرد گھیرا تنگ کرنے کے لیے چونکہ ہمیں مزید وقت درکار تھا، تبھی ہمارے ٹیم ممبر اور درخواست گزار نے اس دن کسی مصروفیت کا بہانہ بنایا اور سیدھا FIA لاہور کے دفتر پہنچے۔ FIA آفس پہنچنے کے بعد ایک نئی کہانی ہماری منتظر تھی۔ پتا چلا کہ وفاقی تحقیقاتی ایجنسی FIA لاہور کے سربراہ اور دیگر 10 افسران اور اہلکاروں کا تبادلہ کر دیا گیا ہے۔ ذرائع سے پتا چلا کہ ایک خفیہ ایجنسی کی رپورٹ کی بنیاد پر ان سب لوگوں کو ان کے عہدوں سے ہٹایا گیا ہے۔ ایسی صورتحال میں FIA کی جانب سے مدد ملنا محال دکھائی دے رہا تھا، اور ادارے کو درخواست دے کر انہیں اس چیز کے لیے آمادہ کرنا اور کاغذی کارروائیوں میں الجھنا دیر کا باعث ہو سکتا تھا۔ چونکہ یہ عوامی کام تھا، لیسکو کا سینئر افسر اپنے آفس میں شہریوں کی مجبوریوں کا فائدہ اٹھا رہا تھا، رشوت کا کھلے عام مطالبہ کر رہا تھا، اس لیے ٹیم سرعام نے فوری طور پر یہ سٹنگ آپریشن کرنے کا فیصلہ کیا۔ $1,80,000 یہ لیں، بیسٹ آف لک۔ اگلے دن پوری تیاری کے ساتھ ہم نے ڈپٹی ڈائریکٹر کے آفس سے کچھ دوری پر پڑاؤ ڈالا۔ 2 لاکھ کی بجائے ہم نے اپنے ٹیم ممبر کو 1,80,000 روپے کے ساتھ ڈپٹی ڈائریکٹر کے پاس بھیجا۔ 20,000 نہ دینے کے پیچھے بھی ایک خاص وجہ تھی، جس کا اندازہ آگے چل کر آپ کو خود بخود ہو جائے گا۔ ہم نے 1,80,000 کے تمام نوٹوں کے نمبر نوٹ کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی ویڈیوز اور تصاویر بھی بنا لی تھیں تاکہ ثبوت باقی رہے۔ ہمارا آدمی ڈپٹی ڈائریکٹر کے دفتر پہنچنے کے بعد خفیہ ریکارڈنگ بھی کر رہا تھا، اور ہم تھوڑے فاصلے پر اپنی گاڑی میں موجود تھے، جہاں ہمارے پاس ایسے گیجٹس اور سامان موجود تھا جن کی مدد سے ہم ڈپٹی ڈائریکٹر کے دفتر میں ریکارڈ کی جانے والی تمام سرگرمیوں کو براہ راست دیکھ رہے تھے۔ ہمارے بندوں کو وہاں کافی انتظار کرنا پڑا۔ اسی دوران ڈپٹی ڈائریکٹر کے دفتر میں کچھ اور لوگ بھی دکھائی دیے جو بند پیکٹ ڈپٹی ڈائریکٹر کو دینے آئے تھے۔ پیکٹس کی یہ حوالگی خاصی مشکوک تھی۔ 2-3 گھنٹوں کے طویل انتظار کے بعد ہمارے لوگوں کی باری آئی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر نے پہلے تو مطمئن ہو کر رشوت کی رقم اپنے ہاتھوں میں لی، لیکن پیسے گننے کے بعد جب اسے اندازہ ہوا کہ رقم پورے 2 لاکھ نہیں بلکہ 1,80,000 ہے تو موصوف ناراض ہو گئے۔ ہمارے نمائندوں کو باتیں سنانا شروع کر دیں۔ یہی ہم چاہتے تھے۔ ہمارا مقصد تھا کہ ڈپٹی ڈائریکٹر غصے میں آئے اور بولتا چلا جائے، اور باتوں ہی باتوں میں بہت سارے نئے ثبوت ہمارے ہاتھ آ گئے۔ ہاں جی، لیٹر بھی لا 1,80,000 کوئی نہیں 20,000 اور 20,000 کمیٹمنٹ گل ہو گئی
ਇਹ ਪਰਸ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ। ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਪੂਰਾ ਦੋ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੋ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ ਇਹ ਗਿਣੋ 20 ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੰਡੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਪਤਾ ਕਿਉਂ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਬਸ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਆਪਣਾ ਯਾਰ ਸੁਣੋ, ਤੂੰ ਲੈ 2 ਫਾਈਲਾਂ ਹੋਰ ਦਰਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਰੈਡੀ ਪਈਆਂ। ਤੂੰ ਲੈ ਨਾ ਵੇਖ ਲਾ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕਰਾ ਠੀਕ ਹੈ 20,000 ਤੁਹਾਨੂੰ मंडे वाले दिन मिल जाएगा। ठीक। जब डिप्टी डायरेक्टर किसी सूरत न माना तो हमारे बंदे ने इससे वादा किया कि पीर वाले दिन बाकी के 20,000 भी इसे मिल जाएंगे, जिस पर डिप्टी डायरेक्टर ने कहा कि फिर काम भी पीर वाले दिन ही होगा। और इसके बाद हमारा नुमाइंदा वापस आ गया। ਕੰਮ ਸਵਾਲ ਕਰੇ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ ਤਾਂ ਨਾ ਹੋਗਾ ਦੋਨੋਂ ਸਵਾਲ ਸ਼ਾਮ आज करवा के उठना मैं ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਹਫਤਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ सर पता है मैंने अब सारे सबूत मौजूद थे। अब वक्त आ गया था कि लेस्को के डिप्टी डायरेक्टर को होश में लाया जाए। इससे पहले कि टीम लेस्को ऑफिस का रुख करती, हमने अपने इसी बंदे को एक मर्तबा फिर 10,000 देकर डिप्टी डायरेक्टर के दफ्तर भिजवाया कि इसे 10,000 देकर दरखास्त करे कि हमारी फाइल आज ही फॉरवर्ड कर दे। इस सरगर्मी का मकसद ये था कि जहां कुछ मजीद शवाहिद इकट्ठे हो जाएं, वहीं मौसूफ को कुछ देर मजीद उलझा कर भी रखा जाए ताकि वो दफ्तर से उठकर बाहर ना जा सके। अगरचे सब कुछ प्लान के मुताबिक था, ताहम अपने टीम मेंबर को रवाना करने के बाद टीम सरेआम भी इसके पीछे ही निकल पड़ी, क्योंकि ताखीर नुकसानदेह साबित हो सकती थी। रिश्वत हमारे मुआशरे में किस तरह से एक नासूर की तरह सरायत कर चुकी है, सरकारी अफसरान में बददियानती किस तरह तशवीशनाक हद तक घर कर चुकी है, पकड़े जाने पर सीनियर अफसरान अपने बचाव के लिए कैसे कैसे ओछे हथकंडे इस्तेमाल करते हैं, प्रोग्राम का ये हिस्सा जरा गौर से मुलाहिजा कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल्ला शबीर साहब हैं आप? अब जानते हैं हम क्यों आए आपके पास? पता नहीं, मैं तो यहाँ बैठा आपको नहीं पता कि हम क्यों आए आपके पास? बताएंगे तो मेरा पता चलेगा। आपका डेजिग्नेशन क्या है? मैं डिप्टी डायरेक्टर टेक्निकल तनख्वाह मिलती है हुकूमत की तरफ से? तनख्वाह मिलती है आपको हुकूमत की तरफ से? जी जी बैठे मैं जो पूछ रहा हूँ आपसे उसका जवाब दीजिए। तनख्वाह मिलती है आपको हुकूमत की तरफ से? बेटा बैठ आप रिश्वत क्यों लेते? बेटा मत कहिए मुझे प्लीज। कोई शर्म आती है आपको? सर की बात बताएंगे तो पता चलेगा। आपको नहीं पता? रोटी को चोची कहते हैं आपके? मैं क्यों खड़ा हूं यहाँ पे आपके सामने? सर कोई बात बताएंगे। पैसे निकालिए जरा 2 लाख रुपए। 1,80,000 देंगे आपको, निकाल के रखें सामने। अब्दुल्ला साहब रियायत इसी सूरत में होगी कि अगर आपको ऑपरेट करेंगे तो निकाल के रखिए सामने। अब्दुल्ला शबीर साहब, मैं रिकॉर्डिंग्स निकालना शुरू करूं आपकी? जी निकालिए। आप 1,60,000 रखिए पहले निकाल के। 1,80,000 निकाल के रखिए सामने। अब्दुल्ला शबीर साहब आखिरी बार कह रहा हूं आपके पास आखिरी मौका है बची खुची इज्जत को थोड़ा सा तस्लीम करके अपनी गलती को बढ़ाने का। बस जितनी बार डिनाई करेंगे उतनी बार आपके साथ साथ वीडियो चलेंगी, पूरी कौम थू थू करेगी आपको। मैं आपसे लास्ट रिक्वेस्ट कर रहा हूं 1,80,000 रुपए निकाल के बाहर रख दीजिए। आप 2 मिनट देंगे? आप 1,80,000 निकाल के बाहर रखेंगे सर, या आगे पीछे कर दिए कहीं? दराज में है तो निकाल दीजिए। आप निकालिए ना सर। तो सर आए ना। सर निकालें। ऐसे निकल, ऐसे ऐसे आपको हम जाने भी नहीं देंगे सर से बात। नहीं प्लीज लैपटॉप निकालें जरा, पहले उनकी वीडियो दिखाएं। पहले लैपटॉप निकालें। रुक जाइए, मैं भी आपसे रिक्वेस्ट करूं, मुझे बदतमीजी में मजबूर नहीं। प्लीज लाओ बेटा, पहले वाले दिन से निकालना शुरू करें। ये पहले दिन से तुम्हारी रिकॉर्डिंग होना शुरू हुई। आप ही हो ये? साड़ी रिकवरी कितने की? 32 लाख। 32 लाख की समझ 2 लाख चलो पता लगेगा हफ्ता भी क्यों होता है। हाँ जी 1,80,000 2 दिन कोई नहीं 20,000 रुक जाओ और 20,000 कमिटमेंट की गल हो गई। आप ही हो ये?
कि कोई और है? नहीं, आप नहीं है ये? ये डबिंग हुई है। अच्छा जी, डबिंग हुई है। पैसे लेने की डबिंग, पैसे लेने की फुटेज भी निकाले जरा इसकी, वो भी डबिंग हुई है। पैसे देखो, आप खुद निकालो अगर है पड़े हुए यहाँ पे तो। एक मिनट, वो निकालें कैमरा बेटा, एक ही फ्रेम, ये पैकेट है, छोड़े ये पैकेट भी। अच्छा, दूसरे दफ्तर दे दिए थे इसको, ठीक है। लाइन नंबर जो थे हमारे 30, 31, 32, 33, 34, 35, इसमें से एक नोट था मुझसे। हाँ निकालो, यही पड़ा होगा। ये एक नोट का नंबर इस पे लगा, नोट निकाल दो। अच्छा, अब ये किस चीज के पैसे लिए? देखिए, उससे आराम से तमीज से बात करें, फिर हम बात करेंगे सुकून से। आपने किस चीज के पैसे? सर जी पैसे मैंने लिए, मैं बाहर निकला हूँ दराज में, किसी ने रख दिए होंगे, आपके सामने ही पड़े। आपको क्या आप कह रहे हैं फुटेज भी डबिंग हुई है? फुट में एडिशन हो अब्दुल्ला गया। शबीर, पता है जब पकड़ा जाए ना इंसान रंगे हाथों, मेरी बात सुनो एक मिनट, तो तब पता आसान तरीन हल क्या होता है कि यार गलती हो गई है यार। अब्दुल्ला साहब नहीं करें, किसको फोन करोगे? क्या फोन करोगे तुम? क्या करोगे कि मैं इतना बेगैरत आदमी हूं कि मैं रिश्वत ले रहा था अपनी सीट के ऊपर बैठ के, ऐसा बेहया हूं, और अपनी सामने नजर आने वाली वीडियो को मैं कह रहा हूं कि डबिंग हुई है? ये कहोगे किसी को फोन करके? किसको बताओगे फोन करके कि बड़ा गैरतमंद आदमी हूं, मैं पैसे लेते हुए पकड़ा गया हूं रंगे हाथों, ऊपर से बेशर्मी और बेहयाई कर रहा हूं कि मैं हुई नहीं, ये डबिंग हुई है, दांत निकाल रहा हूं आगे से। सारी जिंदगी ऐसी गुजारी तुमने, किस चीज की तनख्वाह लेते हो तुम? ये शाहाना अफसर किस लिए दिया हुआ है हमने दफ्तर आपको कि लोगों को जलील करो? यहां पे उसका राइट था कि आपको उसके पैसे वापस करने थे, जब तक के पैसे नहीं लिए तुमने उसकी एड़ियां रगड़ रगड़ के जलील किया तुमने उसको। तुमने 20,000 किस चक्कर के लिए थे 2-3 दिन पहले? वो वीडियो भी दिखाओ उसको जरा, निकाले, इनको नहीं जाने देना है। सर मैंने उनसे ना मांगे, उन्होंने दिए आपको, जबरदस्ती दे के गए आपको। मैंने नहीं मांगा। अब्दुल्ला साहब, मैं आपसे बड़ी मेहरबानी की बात कर, ये इतने अल्फाज में आपके लिए इस्तेमाल ही ना करता, आप पहले वहां पे कहते जी गलती हो गई है, मेरा मुकदमा ही खत्म हो जाता। आप मुझे बताइए कि उसके पैसे आपने राइटली वापस करने थे ना, उसके लिए पैसे लेने की क्या जरूरत थी? क्यों ऐसा होता है कि हमारे मुल्क के दफ्तरों में, सरकारी दफ्तरों में फाइल नहीं आगे बढ़ सकती जब तक नोट ना दिखाए जाए? यार आप मुझे ऐसी बात कर रहे हैं, कुछ नहीं है, कोई मसला नहीं, आप बताएं क्या बात करेंगे आप मुझे बताइए। आप वैसे मैं सुन रहा हूँ आपको, जो कहेंगे मैं सुनाऊंगा। आप मैं सुन रहा हूँ, मैं कैमरा मैं कौन सा कुछ चाय पीने के लिए हाजिर हूँ आपके पास? मैं तो इसी के लिए आया हूँ, 20 साल से यही काम कर रहा हूँ। जो आपने बताना ऑन कैमरा बताइए, ऑफ द रिकॉर्ड भी जो बता रहे होंगे, हमारे को 20 कैमरे तो वैसे ही लगे होंगे इस वक्त मुझे। सर जी लगे होंगे, तो वही तो मैं कह रहा हूँ, कोई फायदा नहीं है उसका। आपकी कम से कम 6 एंगल से वीडियो बनी है हर चीज की, जिसे आप कह रहे हैं डब हुई है। दुनिया की किसी फॉरेंसिक में लैब में टेस्ट करवा लें, आप भी, आपके अफसरान भी, और FIA के दोस्त भी। लेकिन सबसे ज्यादा तकलीफ पता किस चीज की होगी? आपकी बेहयाई की। तस्लीम कर लेने से बड़ा हो जाता है, आखिरी चांस होता है इंसान के पास अपनी इज्जत बचाने का, वो भी गवा दिया आपने। और वो झूठ बोल के पूरी दुनिया देख रही होगी, आपकी वीडियो चल रही है, और आपका ये दांत निकालते हुए कि जी डबिंग हुई है, वो लोग लानते भेजेंगे आपके ऊपर घरों में बैठ के। अब्दुल्ला शफीक साहब, ये रखिए वापस, दे दें इनकी ईमान, 5,000 रुपये निकाल देना, ना करें सर जी, निकाल देना, ना करें ना। किधर है? अच्छा वो किधर है? अब मुझे बताएं किधर है 5,000? यार बात को देखो, तुम कोऑपरेट करोगे तो मैं बात करूंगा ना। अच्छा वो एक नोट कहाँ है? वो एक नोट कहाँ है? छोड़ दे, मेरा नाम भूल जाए आप। वो एक नोट कहाँ है? एक नोट कहाँ है? क्या करेंगे? तड़ियां लगाएंगे मुझे? मुझे 5,000 के नोट तो एक निकाल गया। वो नहीं है बेटा, ठीक है चलिए मंगवा दें, ऐसे नहीं मंगवा दें, बता दें इसको क्या बताएं किसके पास है। परेशान हाल साइलीन का जीना दूभर करने वाला ये रिश्वतखोर आला अफसर सच्चाई सामने आने पर ऐसे बौखलाया कि इंतहाई अहमकाना और तिफलाना हरकत पर उतर आया। बरामद होने वाली रिश्वत की रकम से 5,000 का नोट कहां गया?
جب باقی رقم برآمد ہو گئی تھی وہیں ڈپٹی ڈائریکٹر کو چاہیے تھا کہ یہ 5000 کا نوٹ بھی سب کے سامنے رکھ دیتا، لیکن اس نے بوکھلاہٹ میں ایک عجیب و غریب حرکت کی اور 5000 کا نوٹ نگل گیا۔ یہ چال باز نوٹ نگلتے وقت خود کو کیمروں سے بچانے کے لیے نیچے کی جانب جھک گیا، لیکن ہمارا کیمرہ اس کی اس ساری سرگرمی کو پوری تفصیل کے ساتھ ریکارڈ کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ نوٹ نکالو، چھوڑو، دکھاؤ بھائی اس کو، ہاتھ پہ فوکس کرو، نوٹ نکالو، نوٹ دے۔ چلو کوئی بات نہیں، آ جاؤ، بیٹھ جاؤ، ہاں بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ۔ السلام علیکم جی سر، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ سر یہ 1,80,000 روپے اس کو دیتے ہوئے رنگے ہاتھوں نے پکڑا، نوٹ ہے کہ چبا بھی گیا ابھی، اس کی بھی ریکارڈنگ ہے ہمارے پاس، اس کے دراز سے بھی پیسے برآمد ہوئے ہیں، اس کی ساری کو 6 کیمروں کی ریکارڈنگ ہمارے پاس موجود ہیں۔ آپ ان کے افسر ہیں سر؟ یہ ان کے ماتحت ہیں۔ لاؤ بیٹا ذرا سر کو دکھانا شروع کرو ایک ایک چیز۔ ساری ریکوری کتنے کی؟ 32 لاکھ۔ 25 لاکھ کی سال میں 2 لاکھ ہے۔ تو پتہ لگے گا ہفتہ بھی کیوں ہوتا ہے؟ ہاں جی 1,80,000 کوئی نہیں 20,000 اور 20,000 کمٹمنٹ جڑی گل ہوگی گل ہوگی۔ یہ صاحب ہے سامنے والے جو کھڑے ہیں، ٹھیک ہے سر؟ اس میں کوئی جو جہاں دل چاہے زندگی میں آپ بھی، لیسکو کے اعلیٰ افسران بھی، ایف آئی اے بھی، جہاں دی جائے اس کا فورنزک کروا دیں، ہمیں کوئی ڈبنگ کی دیکھے گی پوری فارم۔ شفیق صاحب بھی تو تشریف لائے نا ذرا کیمرے کے سامنے، ادھر آ جائیں، کیا ہم کو آپ کو دعوت دے رہے ہیں؟ خیر نہیں، ایک تو پکڑے گئے اوپر سے جھوٹ بول رہے ہیں آپ، ٹھیک ہے؟ ٹھیک، آپ کے علم میں نہیں کہ یہ سب ہو رہا ہے؟ آپ کو حصہ نہیں آتا اس کا؟ نہیں مجھے تو کچھ نہیں آتا، مجھے کیوں آئے گا حصہ؟ آپ کو ویسے شرم آ رہی ہے کہ ایسا بندہ ماتحت ہے آپ کا، یا آپ کے دفتر میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ وہ 5,000 کا نوٹ نکالنے کی، منہ میں ڈالنے کی ایک ایک ریکارڈنگ ہے سر ہمارے پاس، کہتے ہیں تو وہ بھی دکھا دیتے ہیں، پیچھے رکھے گی پیسے۔ وہ غلط ہے تو غلط ہے، اس میں کیا کہہ سکتے ہیں؟ ان کو کیا سر تنخواہ وغیرہ نہیں ملتی کیا سر؟ سارا کچھ ملتا ہے، ہر چیز ملتی ہے۔ بہترین ایسی چل رہا ہے، شاندار کمرہ دیا ہوا ہے ہم سب نے اپنے ٹیکس کے پیسوں سے، اس کے باوجود لوگوں کو ذلیل کرتے ہیں یہ لوگ۔ دیکھ لیتے ہیں ان کو، کرتے ہیں فائن۔ آپ کے اختیار میں کیا ہے ابھی؟ یعنی آپ تو اس کو ڈسمس یا کچھ بھی ایسا نہیں کر سکتے، نہ محترم افسران نہیں کریں گے، ٹھیک ہے پھر تو کوئی مسئلہ نہیں، ان سے کہیں کہ جو بھی لیسکو کے ہیڈ ہیں ان سے بات کریں۔ ہاں تمہارے بچے ہیں ویسے، آپس کی بات ہے، دیکھیں گے تمہیں یہ نوٹ نکال کے منہ میں ڈال کے نگلتے ہوئے، سانس تمہارا پھولے ہوئے، کیا تم نے اگزامپل قائم کی ہے بچوں کے لیے؟ یار کتنی غیرت مندی کی بات ہوتی ہے وہاں بیٹھے بیٹھے تم کہتے کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، 10 اور لوگوں سے بھی ہو جاتی، کوئی مسئلہ نہیں۔ یہ جو تمہیں تماشا کریٹ کیا ہے، کیا منہ دکھاؤ گے اپنے مظفر گڑھ میں جا کے واپس؟ افسر تھا جناب، افسر بنا کے گیا والا اور ہمارا بندہ، اور افسر کی ضلالت کا یہ عالم ہے کہ 5,000 کا نوٹ نکال کے کیمروں کے سامنے، 20 کیمرے چل رہے ہیں، خدا کے بندے نگل لیا تم نے، اور تمہیں لگتا ہے کہ تم اس سے بچ جاؤ گے؟ بیٹھے بھی ہر بات میں تو یہ 6 گالیاں دیتا ہے بدبخت آدمی، مجھے حیرانی ہے لیسکو کیسے لوگ ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ اور شفیق صاحب خدا کا واسطہ یار، مطلب آپ کو دیکھے گی دنیا، پہلے پیسے پکڑتے ہوئے دیکھے گی، پھر جھوٹ بولتے ہوئے دیکھے گی، آپ کو شرمندگی اور ندامت ہو رہی ہے؟ یہ سسٹم ہی ایسا، اس میں نہیں رہ سکتا پیسے لیے بغیر، یا کوئی گزارا ہو سکتا ہے انسان کا؟ دیانتداری سے بتائیے گا۔ میں یہاں سے کئی دفعہ ٹرانسفر کی بھی کوشش کر چکا ہوں، میں اس سسٹم سے بیزار ہوں، گزارا نہیں ہو سکتا یہاں پہ۔ میں خود اس چیز سے بہت بیزار ہوں، میں انتہائی جو ہے نا شرمندہ ہوں کہ بس۔ ڈپٹی ڈائریکٹر بہانے پر بہانہ بنا رہا تھا۔ 5,000 کا نوٹ نگلنے کے بعد اس نے واش روم جانے کا بہانہ بنایا، حالانکہ ہماری کوشش تھی کہ اس کا ٹیسٹ کروایا جائے اور رشوت خوری کے بعد نوٹ نگلنے کی بےہودہ حرکت کو بھی دنیا کے سامنے لایا جائے۔ ہماری اطلاع پر پولیس بھی موقع پر پہنچ گئی تھی اور لیسکو کے ڈپٹی ڈائریکٹر عبداللہ شبیر کو حراست میں لے لیا تھا۔ لیسکو کے آفس میں سائلین پر شیر کی طرح دھاڑنے والا
تھانے پہنچ کر بھیگی بلی بن گیا تھا. غریبوں کا خون پینے والے کا خون تھانے پہنچ کر خشک ہو گیا تھا. چند گھنٹوں میں اس بے ضمیر کا ضمیر بھی بظاہر جاگ گیا تھا. غلطی کا احساس بھی ہو گیا تھا اور یہ معافیاں بھی مانگ رہا تھا. اللہ واسطے معاف کر سکتے ہیں. اللہ واسطے معاف کر دو. علاقے دے لوگ یہ ہمارے پاس حیرت اور افسوس کی بات یہ ہے کہ اس شخص کو نشان عبرت بنا کر محکمے کے باقی بدعنوان عناصر کو سخت پیغام دینے کی بجائے گنگا الٹی بہنے لگی. لیسکو نے اس کے خلاف محکمانہ کارروائی کچھ اس طرح سے کی کہ اسے بد نظمی اور غیر حاضری کی بنیادوں پر معطل کر دیا، لیکن رشوت خوری اور حرام خوری کی بات کو دبا دیا گیا، چھپا دیا گیا. یقینی طور پر یہ اعلیٰ افسر جتنی بڑی سیٹ پر بیٹھا تھا اس کے اتنے ہی بڑے لوگوں کے ساتھ تعلقات بھی ہوں گے. پھر جس طرح دونوں ہاتھوں سے یہ پیسہ لوٹ رہا تھا اور ابھی تک کسی بھی قسم کی کارروائی سے بچا ہوا تھا تو یقیناً وہی لوگ اسے تحفظ دے رہے ہوں گے جنہیں ان کا حصہ مستقل بنیادوں پر ملتا ہوگا. یقین مانیے اس رشوت خوری نے معاشرے پر بے پناہ اثرات مرتب کیے ہیں. خود غرضی، لالچ اور مفاد پرستی جیسی بیماریاں پورے معاشرے کو دیمک کی طرح کھا رہی ہیں. رشوت کی کوکھ سے جنم لینے والے مسائل نے معاشرے کی بنیادوں کو کھوکھلا کر دیا ہے. یاد رکھیے رشوت ایسی لعنت ہے کہ جس کا اثر کئی نسلوں تک برقرار رہتا ہے. خدا کے لیے رشوت سے اپنی آئندہ نسلوں کو بچائیے.